اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد. نوجات رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بی بی ام سلمہ اور بی بی ام حبیبہ, جن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر وقت میں وہ مٹی دے کے گئے ہیں, کہا کہ اے ام سلمہ, یہ اپنے پاس رکھنا, اور جب یہ خون میں تبدیل ہو جائے مٹی تو سمجھنا کہ تیرا حسین جو تمہارے پاس امانت دے کے جا رہا ہوں اسے قتل کیا گیا. جب مدینہ نے مولا حسین نے بی بی ام سلمہ سے الوداع کیا, اور کچھ ہی عرصے کے بعد ایک عصر ایسا آیا, ایک وقت ایسا جہاں پہ بی بی سلام اللہ علیہا کے پاس جو رسول خدا نے مٹی دی تھی وہ سرخ ہو گئی, اور بی بی نے ماتم کرنا شروع کیا. یہ ہے وہ بی بی ام سلمہ سلام اللہ علیہا کہ جس کے پاس وہ مٹی تھی قبر کی مولا حسین کی شہادت کے بعد جو خون میں تبدیل ہو گئی. السلام علیکم رسول اللہ, السلام علیکم. بی بی پرسہ دیتے ہیں آپ کو حسین کا, آپ کا بیٹا حسین.